الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلام حي على الفلام الله أكبر الله أكبر لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تعالى في كلامه المجيد مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون وقال الله تعالى في مقام آخر واتخذوا من أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين وقال الله تعالى واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون وقال الله تعالى الله ولي الذين آمنوا وقال الله تعالى الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وقال الله تعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين انسانوں کا معاملہ ہر دور میں ایک طرح کا ہی رہا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت کی طرف بلانے والے بھیجے جاتے ہیں تو انسان ان کو جھٹلاتے ہیں ان کی مخالفت کرتے ہیں
یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون۔ اللہ کہہ رہا ہے ہائے حسرت میرے بندوں کے اوپر کہ جب بھی میں ان کے پاس کوئی اصلاح کرنے والا بھیجتا ہوں تو یہ اس کا مذاق اڑانے لگ جاتے ہیں، اور یہ انسانوں کی روش ہے کہ وہ جب بھی اللہ کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ اس کا مذاق اڑانے لگ جاتے ہیں، اور اس کی وجہ ایک سائیکل ہے، ایک کنٹینیوس سائیکل ہے جس کے اندر سے انسان بار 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 انسانیت گزرتی ہے۔ وہ ایک ہی جگہ سے شروع ہوتا ہے اور واپس اسی جگہ پہ آ کے ختم ہو جاتا ہے، ایک ہی جگہ سے شروع ہوتا ہے اور واپس اسی جگہ پہ آ کے ختم ہو جاتا ہے۔ جیسے سائنس میں آپ نے لائف سائیکل پڑھا ہوگا، زندگی کا چکر، اس میں کیا ہوتا ہے کہ انسان یا کوئی جانور پرندہ پیدا ہوتا ہے، بچپنا گزارتا ہے، بڑا ہوتا ہے، جوانی میں پہنچتا ہے، پھر وہ آہستہ آہستہ جوانی اس کی ڈھلنے لگتی ہے، اور پھر وہ بڑھاپے کو پہنچتا ہے، اور اس کے بعد وہ اس دنیا سے گزر جاتا ہے، اور اس کے درمیان میں وہ ری پروڈکشن والا سائیکل بھی آتا ہے کہ جب وہ جوانی کو پہنچتا ہے تو اس سے نئی نسلیں بھی پروان چڑھتی ہیں، یعنی کہ وہ سائیکل پھر دوبارہ سٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے، پھر زیرو سے اگلی نسل آتی ہے، تو یہ سائیکل سیم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی بارہا اس کو بتایا ہے کہ الم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا ہوا خصیم مبین، کہ اللہ نے انسان کو پہلے نطفے سے پیدا کیا، پھر اللہ بتاتا ہے کہ اس کا ہم نے لوتھڑا بھی بنایا، اس کے اوپر گوشت بھی چڑھایا، اس کو ہڈیاں بھی دیں، پھر ماں کے پیٹ سے وہ باہر بھی آیا، پھر وہ نومولود ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ عمر بڑھتی جاتی ہے، اور ومن نعمر ننکسہ فی الخلق افلا یعقلون، اور وہ جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہ پھر عمر زیادہ ہوتی ہے تو بڑھاپے کی طرف چلنے لگ جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ نے چاند کا بھی بتایا ہے کہ وہ اپنی منزلیں طے کرتا ہے، حتیٰ کہ ایک مڑی ہوئی پرانی شاخ ٹہنی کی طرح باریک ہو جاتا ہے۔ تو ہر چیز کے سائیکل ہیں، اسی طرح انسانوں کا، انسانیت کے سفر کے بھی سائیکلز ہیں، ان سائیکلز میں انسان آگے موو کر رہی ہے، انسانیت آگے موو کر رہی ہے۔ لیکن یہ جو سائیکلز ہیں پازیٹیو ہوتے ہیں اور نگیٹو بھی ہوتے ہیں، کچھ سائیکلز خیر کی طرف موو کر رہے ہوتے ہیں، لیکن انسانیت اوور آل، انسان اپنے عقل اور شعور کو استعمال کرتے ہوئے جب آگے بڑھتا ہے تو وہ اپنے آپ کو ترقی معکوس کرواتا ہے، ریورس پروگرس کرواتا ہے، ڈکلائن کی طرف لے کے جاتا ہے انکلائن کے بجائے۔ اور وہ سائیکل مثال کے طور پر حضرت آدم علیہ السلام سے جو ہدایت کا سائیکل شروع ہوا، اللہ نے ہدایت عطا فرمائی، پہلے نبی کو بھیجا، وہ پھر ڈکلائن کی طرف آنا شروع ہوا اور انسان گمراہ ہونے لگے، پہلے گناہوں میں پڑے، پھر آہستہ آہستہ کبائر میں پڑنے لگ گئے، پھر آہستہ آہستہ کفر میں پڑنے لگ گئے، اللہ کو ہی بھولنے لگ گئے، پھر اس آہستہ آہستہ شرک تک پہنچ گئے اور بتوں کی پوجا شروع کر دی، پھر اس کے بعد وہ سائیکل دوبارہ اللہ نے انتظام کیا زیرو سے سٹارٹ کرنے کا، اللہ نے دوبارہ ہدایت والا بھیج دیا، ہدایت کی طرف بلانے والا بھیج دیا۔ اب کیونکہ انسان اپنے لوئسٹ پوائنٹ پہ پہنچ چکا ہوتا ہے ہدایت سے دور ہونے کی وجہ سے، لہٰذا وہ یہی کرتے ہیں کہ ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، وہ ان کا مذاق اڑانے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ سائیکل بار بار اسی طرح چلتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ہدایت کی طرف بلانے والا بھیجتا ہے، جب ہدایت کی طرف بلانے والوں کو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، یا تو وہ قوم مان لیتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے سرفراز فرماتا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام جیسی بادشاہت عطا فرماتا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام جیسی بادشاہت عطا فرماتا ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عزت اور مقام عطا فرماتا ہے، خلفاء راشدین کی طرح سرفراز فرماتا ہے، یا پھر وہ قوم اگر اپنی روش کے اوپر اڑی رہے تو اللہ تعالیٰ اس کو تباہ کروا فرما دیتا ہے، قوم عاد کی طرح ختم فرما دیتا ہے، قوم سمود کی طرح نیست و نابود کر دیتا ہے، قوم لوط کی طرح زمین میں دھسا کر اوپر سے پتھر برساتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے۔ اسی طرح ہم سب کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے اور آتا رہا کہ آخری زمانے میں کسی نبی یا رسول نے تو آنا نہیں، تو وہ جو ہدایت
کی طرف بلانے کا ایک سلسلہ اللہ نے شروع کیا ہوا ہے. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک وہ کیسے پایہ تکمیل کو پہنچے گا؟ یہ بڑا ایک ایسا سوال تھا کہ بڑا مشکل ہو رہا تھا اس کا جواب ڈھونڈنا, جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح بتا دیا کہ وہ جو انسان کے اوپر بوجھ ڈالا گیا تھا, اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا, کہ انسان کے اوپر جو بوجھ ڈالا گیا تھا, جو امانت دی گئی تھی, وہ پائے تکمیل تک پہنچے گی. ہر کچے اور پکے گھر میں اس زمین کے اللہ کا دین داخل ہوگا, پوری زمین کے اوپر اللہ کی حکومت قائم ہوگی اور اللہ کی طرف سے خلافت زمین پر قائم ہوگی. وہ کیسے ہو جائے گی جب ڈائریکٹ ہدایت کا کوئی ذریعہ ہی نہیں ہوگا, جب نبی اور رسول نے ہی نہیں آنا؟ تو پھر اللہ آہستہ آہستہ راز بھی کھولتا ہے, آہستہ آہستہ جب وقت قریب آتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ وہ سٹیپس بھی دکھا دیتا ہے. اور وہی ہوا کہ پھر اللہ تعالیٰ نے وہ جو احادیث کا خزانہ اکثر دنیا سے چھپا ہوا تھا, موجود تھا, لوگ پڑھتے تھے لیکن سینوں میں نہیں اترا تھا, وہ اللہ تعالیٰ نے آشکار کرنا شروع کیا اور لوگوں کو, اس کی اپنے بندوں کو جس کو اللہ کو منظور تھا, اس کی فہم عطا فرمانا شروع کی. اور ان میں پہلی اور سب سے اہم بات کیا تھی کہ نبوت تو باقی نہیں ہے, لیکن نبوت اور اس کے حصوں میں سے صرف ایک چیز باقی ہے, اور ہے وہ مبشرات. مبشرات یعنی کہ وہ سچے خواب اللہ جسے چاہے دکھا دے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کے خزانے میں سے ایک اور خزانہ اللہ تعالیٰ نے اٹھا کر انسانوں کے سامنے اس کو آشکار کیا اور اس کی سمجھ عطا فرمانا شروع کر دی کہ نبوت تو باقی نہیں, لیکن نبوت کا فریکشن باقی ہے, 46واں حصہ باقی ہے, اور وہ ہے سچے خواب اللہ جسے چاہے دکھا دے. اور یہی وہ سوال اٹھتا تھا جب ہم سے لوگ سوال کرتے تھے کہ خلافت کی تو آپ بات کرتے ہیں, خلیفہ کا مطلب یہ ہوتا ہے زمین کے اوپر اللہ کا نائب, اور ید اللہ اعلیٰ الجماعہ, اوپر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے اور نیچے اللہ خلیفہ سے اپنا کام لے رہا ہوتا ہے. اور امام المہدی کے بارے میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو الفاظ استعمال فرمائے کہ خلیفۃ اللہ فی الارض, اللہ کا اسسٹنٹ زمین پہ, ڈائریکٹ اسسٹنٹ اللہ کا زمین پہ, خلیفۃ اللہ فی الارض. تو وہ کیسے گائیڈ ہو رہے ہوں گے, وہ کیسے اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ دے رہا ہوگا؟ وہ انسان جو 700,000 سال سے نہیں سمجھا, اس نے اب کیسے سمجھ جانا جب نبوت اور رسالت بھی نہیں ہونی؟ تو وہ پھر راز کھلنے لگا کہ وہ سچے خواب اللہ تعالیٰ دکھائے گا اور اس کے ذریعے لوگوں کو گائیڈ کرے گا. انسان کا معاملہ ہمیشہ یہی رہا ہے کہ اس نے اللہ کو چھوڑ کر وسائل کی طرف جانا شروع کیا, وسائل اور اسباب کو سب کچھ سمجھنا شروع کیا, زور بازو کو سب کچھ سمجھنا شروع کیا. قارون کی طرح کے لوگ جن کو اللہ تعالیٰ ڈھیل دے دیتا ہے, مال و دولت دے دیتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ اوتیتہ علی علم, یہ تو ہم نے اپنے ٹیلنٹ سے حاصل کیا ہے. مال دولت سب کچھ اسباب کے اوپر ڈیپینڈ کرنے لگ جاتا ہے, کیونکہ اسے ظاہرا نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ہتھوڑی مارو تو کیل اندر جاتی ہے, نہ مارو تو نہیں جاتی. اسباب کی دنیا میں وہ ڈیپینڈنٹ, کیونکہ جو بالکل آنکھوں کے سامنے جو اسباب اللہ تعالیٰ نے رکھے ہوئے ہیں وہ مٹیریل ہیں, ان کے پیچھے جو فلسفی اور روحانی پرسپیکٹیو ہے, تھیمیٹک پرسپیکٹیو ہے, وہ اس کو انسان بھولنے لگ جاتا ہے, صرف اسباب اور ظاہری چیزوں میں چلا جاتا ہے. اور یہ وہ مثال ایسے ہی ہے کہ اگر گدھے کو میک اپ کر کے اور اس کو وگ پہنا کے شیر بنا دیا جائے اور انسان اس کو شیر سمجھنے لگ جائے, دیکھنے والا اس کو واقعی شیر سمجھنے لگ جائے, تو اس سے بڑی بیوقوفی کوئی نہیں ہوگی. بالکل بیوقوف سے بیوقوف انسان کو بھی یہ سمجھ آ جانا چاہیے, چاہے جتنے مرضی فلٹر گدھے کو لگائے ہوئے ہوں, کہ یہ گدھا ہی ہے, زیادہ سے زیادہ خچر ہو سکتا ہے, ببر شیر نہیں ہو سکتا. اور یہی مثال انسانوں کی بھی ہے کہ ان کو خوبصورتی اور میک اپ اور جو مرضی کر دیا جائے, اندر جیسا ہے وہ اللہ نے بنایا ہے. جسم کی بھی بات کر رہے ہیں اور دل کی بھی بات کر رہے ہیں, کہ ظاہراً اللہ نے اگر کسی کو خوبصورتی اور حسن دیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کا دل بھی خوبصورت ہو, وہ خیرخواہ بھی ہو لوگوں کا,
یہ بہت بڑی بیوقوفی ہوتی ہے کہ کاسمیٹکس کے اوپر جایا جائے، ظاہری چیزوں کے اوپر جایا جائے، تو انسان کا یہی مسئلہ ہے کہ وہ کاسمیٹکس کے اوپر جانے لگ جاتا ہے، چیزوں کی اصل، چیزوں کی روح، چیزوں کا کرخس، چیزوں کا مغز جو ہے نا وہ دیکھنے سے قاصر ہو جاتا ہے جب تک وہ اللہ کے نور سے نہ دیکھے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ مومن کی بصیرت سے ڈرو کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے نور سے دیکھتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمانا تھا، اور انسان جو بار بار میٹیریل کی طرف لپکتے رہے اور لپکتے ہیں، اس کو اللہ تعالیٰ پہلے بھی ختم کرتا رہا اور اب بھی اللہ نے ختم کرنا تھا۔ اور یہ جو رستہ ہے جس پہ انسان ہمیشہ گمراہ ہو جاتا ہے، اس رستے کی طرف بار بار انسان پہلے بھی جاتا رہا ہے، اور یہ نہیں ہوتا ہونا تھا کہ اب اسی رستے کے اوپر، اسی طریق کے اوپر خلافت نہ آئے۔ خلافت اعلیٰ منہاج النبوہ آنی تھی، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے اوپر خلافت آنی تھی، اور اسی طرح کے مسائل اور وسائل درپیش ہونے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ بڑی ایک نقطے کی بات ہے اگر آپ کو سمجھ آ جائے۔ آج تو ہمیں نظر آتا ہے نا کہ ابو لہب مشرک تھا، آتا ہے نظر، اللہ کا دشمن ہمیں نظر آتا ہے، ابو جہل ہمیں اللہ کا دشمن نظر آتا ہے۔ ابو جہل کا جب نام لیا جائے، ابو لہب کا نام لیا جائے، تو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ وہ کافر تھا، اللہ کا دشمن تھا، اور بہت غلیظ انسان تھے، اللہ کا قہر ان کے اوپر نازل ہو رہا تھا۔ سمجھ آتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ جو دین کی پکچر ہم تک پہنچائی ہے، اس کے اندر اللہ نے ان کو دکھایا ہے کہ وہ کیسے ولن تھے، بلکہ ولن سے بھی ورس تھے، دشمن اور عجیب قسم کے لوگ تھے۔ لیکن اسی طرح اگر آپ آج سے پہلے کا پاکستان جو تھا، اور وہ جو ہسٹری کے بکس ہم تک پہنچتی رہیں اور خبریں پہنچتی رہیں، اس میں جو ہندو کا کریکٹر ہے، ہجرت کے وقت پاکستان کی طرف جب ہجرت ہو رہی تھی، تو ایک ہندو کا کریکٹر آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ وہ بت پرست تھے، گندے غلیظ لوگ تھے، ظلم کرنے والے تھے۔ جب ہماری مائیں بہنیں ہجرت کر کے آ رہی تھیں، ہندو اور سکھ بڑا ظلم کرتے تھے، تو آپ کو اس کریکٹر کی پوری پرسنالٹی سمجھ آتی ہے۔ لیکن جو امپورٹنٹ بات میں آپ سے کرنے لگا ہوں کہ اگر آپ خود کو اس بندے کے شوز میں لے کر جائیں، یعنی اپنے آپ کو اس پوزیشن پہ محسوس کریں جس پوزیشن پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے پاس مکہ میں تھے، ایک بات، یا اس بندے کی پوزیشن میں خود کو ذرا امیجن کریں کہ جو پارٹیشن سے قبل ہندوستان میں رہتا تھا، تو وہ جو پکچر ہے نا وہ بڑی ڈیفرنٹ ہوگی، کیونکہ آج آپ تک وہ پرسپیکٹیو پہنچ چکا ہے، ان کی پرسنالٹی پہنچ چکی ہے۔ آپ نے سنا ہی ایسے کہ ابو لہب کی پرسنالٹی ایسی تھی، لیکن وہ پکچر بہت ڈیفرنٹ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل ابو لہب کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معلوم ہے کیسا رشتہ تھا؟ ایسا رشتہ تھا کہ جیسے آج شاید ہی کسی کا ہوتا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو لہب کے گھر کی دیوار جو تھی وہ ایسے ملی ہوئی تھی، شاید ایک ہی دیوار ہوئی ہو بیچ میں۔ اب تو جب دو گھر بنائے جاتے ہیں شہری علاقوں میں خاص کر، تو وہ ایسے دو دیواریں بنائی جاتی ہیں نا، ہر دونوں اپنا اپنا بناتے ہیں، لیکن ابھی بھی دیہاتی علاقوں میں درمیان میں ایک دیوار کھڑی کر دی جاتی ہے، ایک طرف ایک گھر ہو جاتے ہیں، اور اگر رشتہ دار ہوں تو وہ دیوار بھی اونچی زیادہ نہیں ہوتی، ایک دوسرے کو کھانا سالن پکڑاتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کی آوازیں بھی آتی رہتی ہیں، اور دروازے بھی اکثر باہر سے کھلے ہی ہوتے ہیں، آ رہے ہیں جا رہے ہیں، ایسا ہی ہے نا قریبی جو دیہاتی علاقوں میں آپ نے اگر دیکھا ہو، یا قصبے جہاں پہ آپ نے دیکھے ہو، جہاں پہ وہ شہری زندگی اس طرح سے نہیں آئی جیسے بڑے شہروں میں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ابو لہب کا گھر ایسے تھا، بالکل ساتھ والا گھر تھا۔ اور ابو لہب رشتے میں کیا لگتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ سگا چچا تھا، وہ چچانی کے کزن، ابو کے کزن یا کچھ اور جیسے چچا ہم کہہ دیتے ہیں، سگا چچا۔ ابو طالب کا نام ہم نے سنا ہے کہ شیب ابی طالب میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، سپورٹ کی، سب کچھ کیا،
ابو طالب سے بھی زیادہ کلوز رشتہ آرگیویبلی مور اور لیس پاسبل ہے کہ ابو لہب سے ہوا ہو. اور یہی نہیں, اور وہ کیسا رشتہ تھا, خالی دیوار ایک نہیں تھی کومن بیچ میں, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں کے رشتے ابو لہب کے دو بیٹوں کے ساتھ ہوئے ہوئے تھے. اب آپ اس دور میں امیجن کریں, میں آپ کو ایک بڑی نقطے کی بات بتانے لگا ہوں. اس دور میں آپ اپنے آپ کو ذرا امیجن کریں تھوڑی دیر کے لیے, آنکھیں بند کر کے سوچیں, تو آپ کو پھر اپنی پوزیشن بھی کچھ سمجھنے کو ملے گی. تو وہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دینے گئے, حق بات کا اعلان کیا, تو وہ ایسا نہیں تھا کہ وہ پتہ ہوتا کہ یہ ابو لہب ایسا اللہ کا دشمن ہے یا بنے گا. وہ رشتہ تھا, ابو لہب کی بیوی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی کے ساتھ بڑا ایک انس والا رشتہ ہوتا ہے, سگی چچی. اور رشتہ بھی ایسا کہ بیٹیوں کے رشتے بھی ہوئے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے. وہ امیجن کریں, وہ پکچر نہیں تھی جو آج مجھے اور آپ کو نظر آ رہی ہے ابو لہب کی. سمجھ رہے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ وہ پکچر نہیں تھی, وہ ولن اور وہ دشمن کی پکچر اس وقت نہیں تھی. تبھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو بیٹیوں کے رشتے اس کے دو بیٹوں کو دیے ہوئے تھے. اسی طرح جو ابو جہل تھا وہ اس وقت ابو الحکم تھا, عقل مندی کا بادشاہ, عقل مندی کا باپ, سب سے عقل مند ابو الحکم. اس کی وہ پکچر نہیں تھی, اس سے زیادہ ولن تو ہمارے آج کے یہ شہباز شریف اور وہ ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وہ ایک ریسپیکٹیبل پرسنالٹی تھی, وہ ایک ایسا بندہ تھا جس کو سب بڑا مقام دیتے تھے. اس وقت میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا, شرک سے ان کو روکا, تو اس وقت یہ پرسنالٹیز ویسی نہیں تھیں جیسی اب ہمیں نظر آتی ہیں, جیسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے بعد میں محسوس کی. شروع کی بات کر رہا ہوں, شروع میں وہ ولی ان کی پوزیشن نہیں تھی. اور اس کی ایک اور بہت بڑی وجہ جو ابھی بھی آپ تھوڑا تھوڑا ریلائز کر رہے ہیں, لیکن ایک بات میں آپ کو اور بتاتا ہوں, پھر آپ اندازہ لگانا سچویشن کا کہ یہ ابو لہب ہو یا ابو جہل ہو, یہ کون تھے؟ یہ خادم الحرم الشریف تھے. خادمین اس لیے نہیں کہہ رہا کہ اس وقت الحرمین الشریفین اس لیے نہیں کہہ رہا کہ مسجد نبوی کا تصور نہیں تھا اس وقت, صرف کعبۃ اللہ تھا. اور کعبۃ اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک ہزاروں سال گزرے ہوں گے, واللہ عالم, کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسماعیل علیہ السلام, حضرت اسحاق علیہ السلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی. سمجھ آ رہی ہے عام لوگ؟ پھر اللہ نے ان کو مقام دیا حضرت یوسف علیہ السلام کو بادشاہت والا, ایک وزیر اعظم والا مصر کے اندر. پھر وہاں سے چند تھے نا, 12 بھائی, اور پھر چلتے چلتے کتنا وقت گزرا ہوگا کہ غلامی, اور وہی مصر کے حکمران جنہوں نے ان کو وزیر اعظم بنایا تھا وہ ان کے بچوں کو ذبح کرنے تک آ گئے. یہ ایک دو سال یا 100-200 سال کی بات نہیں ہے. اور 12 بھائی, 12,000 یا 12,00,000 یا پتہ نہیں کتنے کی ایک قوم بن چکی تھی. وہ جو ایک مصر کا پورا ملک تھا اس کی ایک بہت بڑی پاپولیشن تھی, صرف 12 بھائیوں سے شروع ہوئی. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو یہ ایک دو سال, 5 سال, 10 سال, 100 سال, 200 سال کی بات نہیں ہے, ہزاروں سال گزرے ہوں گے. اور اس دوران آپ سمجھ رہے ہیں, اس دوران خانہ کعبہ سے لے کر یہ سارا وقت جو ہے, حضرت اسماعیل علیہ السلام جہاں پہ آئے وہ سارا وقت جو ہے یہ گزرتا جا رہا ہے, یہاں پہ جہالت بڑھتی جا رہی ہے اور وہاں پہ نبوت کا سلسلہ جاری ہے, تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تو پھر نبوت کا سلسلہ دوبارہ شروع ہوا. حضرت یوسف علیہ السلام سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تک پوز ہے.
جس میں یہ ہزاروں کی آشا لاکھوں کی تعداد میں پہنچ چکی ہے بنی اسرائیل. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تو نبیوں کا سلسلہ ایسے طے دل پہ شروع ہوا کہ ایک بستی میں ایک نبی, دوسری بستی میں موسیٰ نبی, اور پھر ایک نبی دنیا سے چلے گئے, ساتھ ہی انہوں نے دوسرا پیدا فرما دیا. پھر اس کے اندر چلتے چلتے طالوت علیہ السلام علی بات اور داؤد علیہ السلام علی بات, پھر اللہ نے داؤد علیہ السلام کو بادشاہ عطا فرمائی, پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایسی بادشاہ عطا فرمائی کہ ساری دنیا کے اوپر بادشاہ, پھر چرند پرند کے اوپر بادشاہ, پھر جنات کے اوپر بادشاہ, تخت آسمان میں اڑا ہے. خود سوچے غلامی سے لے کر وہاں تک یہ 200 سال کی بات نہیں ہے, اور پھر وہاں سے سلسلہ نبیوں کا چلتا جاتا ہے چلتا جاتا ہے چلتا جاتا ہے. ہزاروں نبی آئے ہوں گے, اس کی کوئی ہمارے پاس تعداد نہیں ہے, شاید لاکھوں آئے ہیں, مطلب لاکھوں تو نہیں, 1,24,000 رفلی, یہ بھی کوئی اوتھینٹک فگر نہیں ہے, مور اور لیس سمجھا جاتا ہے, لیکن پھر بھی ہزاروں انبیاء آئے ہوں گے. پھر وہ سلسلہ چلتا ہے چلتا ہے چلتا ہے چلتا ہے چلتا ہے, حضرت زکریہ تک آتا ہے, پھر حضرت یحییٰ آتے ہیں, حضرت مریم کے کو اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام عطا فرماتے ہیں, پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد بھی 650 سال کے بعد جا کر پھر مکہ کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوتی ہے. سارے عرصے میں خانہ کعبہ وہاں موجود ہے, اور جو بنی اسماعیل ہیں اور عرب کے لوگ ہیں وہ اس کو اتنی جہالت آ چکی ہے. خود سوچیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو توحید کو لے کر آنے والے بتوں کو توڑ دیا انہوں نے جا کر مندر کے اندر, اور یہ خانہ کعبہ پھر بتایا گیا کہ یہ اللہ کی زمین پر اللہ کا گھر ہے, اسی کے اندر بت پہنچ چکے ہیں. آپ خود سوچیں کہ کتنا زیادہ وقت گزر گیا ہوگا کہ وہ نالج انفارمیشن اور ہلکا سا بھی کچھ باقی ہی نہیں رہا تھا کہ اسی کے اندر بت. یہ 1500 سال میں آپ دیکھ لیں, یہ جو 1500 سال پچھلے گزرے ہیں اس کے اندر لاکھ آلائشیں آ گئی ہوں گی, لیکن ابھی بھی شاید ہزاروں سال مزید اگر ڈھیل دے دی جائے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, تو پھر بھی کسی کی اتنی ضرورت نہ ہو کہ خانہ کعبہ کے اندر تو آپ یہ اپنے دور سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں. غفلت آ گئی ہے, ہڈن قسم کے شرک آ گئے ہیں, مشرکوں کو ہندوؤں کو خانہ کعبہ کے آس پاس گھسنے کی مکہ کے اندر انہوں نے ڈھیل دے دی ہے, لیکن ابھی بھی شاید ہزاروں سال تک ایسا کہ خانہ کعبہ کے اندر بت رکھے جائیں اور اس کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ باعزت سمجھا جائے, ابھی بھی آپ ہزاروں سال تک شاید ایسا نہیں سوچ سکتے. تو ایسا ہوگا بھی نہیں انشاءاللہ, اللہ نے 1500 سال کو تھوڑا مشکل رکھ دیے گئے, جب اس عمر کے اور اس امت کے لوگ ایسے ہی 1500 سال ہونے والے ہیں, کام ایسا نہیں ہونے دے گا اپنے گھر کے ساتھ. لیکن آپ پوائنٹ سمجھ رہے ہیں کہ اب ہوا یہ کہ وہ جو خانہ کعبہ کے اندر انہوں نے دیے تھے اس کو وہی نام دیتے تھے جو ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے, یا دین تھا, سمجھ رہے ہیں سمجھ رہے ہیں, اس کو وہ اتنی زیادہ رسپیکٹ دیتے تھے. اس کی مثال یہ دے دیں کہ آج جیسے اللہ نے اولیاء پیدا کیے تھے کہ جو لوگوں کی اصلاح کرتے رہتے تھے, لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہتے تھے, شرک سے بچاتے تھے, لیکن آہستہ آہستہ ان کی قبروں سے ہی لوگ دعا کرنے لگتے, تو اس کو بڑی عزت دیتے ہیں نا, چند ہوتے ہیں لوگ لیکن وہ جتنے ہوتے ہیں ان کے آپ مثال دیتے, وہ بڑی ایک رسپیکٹیبل چیز ہوتی ہے ان کے لیے. تو خانہ کعبہ ایک ریلی اس کو اوتھینٹک سمجھا جاتا تھا, ہمیں آج پتا ہے نا کہ وہ مشرک کرتے تھے, اندر بت رکھے ہوئے تھے, لیکن اس دور میں اگر آپ جا کر دیکھیں, یہ بڑی امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتانے لگا ہوں, یہ سارا آپ لوگوں کو اس دور میں لے کے جانے کی کوشش اس لیے کر رہا ہوں کہ اس دور میں یہ سوچنا بھی امپاسبل تھا کہ یہ کوئی غلط چیز ہے, سمجھ رہے ہیں, خانہ کعبہ تھا اور بہت رسپیکٹ تھی, اس کو سجدہ کیا جاتا تھا اور یہ دین کا حصہ تھا, قبر کو جو قبر پرستی کرتا ہے ادھر جا کے دعا کرتا ہے, ادھر منت مانگتا ہے, دل میں اس کے ہوتا ہے کہیں نہ کہیں اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ دین کو بگاڑ رہا ہے, کچھ لوگ بے وقوف لوگ اس میں آ جاتے ہیں لیکن اوور آل پتا ہوتا ہے کہ یہ دین کو بگاڑا جا رہا ہے, یہ رسول اللہ کا دین نہیں ہے, اس کو کسی نبی سے وہ ایسوسیٹ نہیں کر سکتے, ادھر ادھر کے کچھ عبد القادر جیلانی پہ لگا دیا, پتہ نہیں کسی کو غوثِ اعظم بنا دیا, ادھر ادھر لگاتے رہتے ہیں, کسی نبی سے کسی اوتھینٹک لینڈ مارک سے وہ نہیں ایسوسیٹ کر سکتے, سمجھ رہے ہیں, وہ ایک اچھی چیز ہے, لیکن یہ بہت اوتھینٹک چیز تھی, انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین سے اس کو جوڑا ہوا تھا,
رہی ہے سمجھ, اور یہ بہت ہی زیادہ ریسپیکٹیبل چیز تھی اندر جو بت انہوں نے رکھے ہوئے تھے اور جو خانہ کعبہ تھا. اب اس پوزیشن میں آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا کہ یہ بت غلط ہیں, اللہ صرف ایک ہے, وہ رحمان اور رحیم ہے, اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں, تو اب آپ دیکھ لیں کہ وہ جو وہاں کے لوگ تھے وہ ایسے نہیں کہ ایک دم ہندو مسلمان والی بات, جیسے آج یہاں ہندو مسلمان والی بات ہے, ہمیں پتہ ہے وہ بڑے غلط ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ اسلام صحیح دین ہے, وہ نہیں تھا ایسے. وہ ایک وہ بڑا گڑمڑ چیز تھی, اس یعنی وہ دشمن والا رشتہ کسی کے ساتھ بھی نہیں تھا. اس وقت میں یہ کہنا کہ اللہ کی صرف عبادت کرو, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو, تو تب بھی ایک دم نئی دشمنی شروع ہو گئی. آہستہ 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 وہ تو پھر جب ہجرت ہو گئی, پھر جب جنگ بدر ہوئی, پھر بھی سلسلہ چلتا رہا, حتیٰ کہ فتح مکہ ہو گئی, پھر جا کے یہ چیزیں اس طرح سے اسٹیبلش ہوئیں لوگوں کے سامنے, عرب والوں کے سامنے, اور ہم تک پہنچی کہ دشمن کون ہے اور دوست کون ہے. غزوہ بدر میں جا کر یہ چیزیں کلیئر ہوئیں, اور پھر فتح مکہ کے بعد سارے عرب اور سارے عالم پہ کلیئر ہو گئی کہ حق کیا ہے, باطل کیا ہے, حق اور باطل بن گیا. شروع میں نہیں تھا یہ ایسے. تو جو وہ لوگ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ نے کلیئر کر دیا, لیکن اہل مکہ کے لیے ایمان کو قبول کرنا اور جس چیز کو وہ سجدے کرتے رہے, جہاں وہ ماتھا ٹکاتے رہے, جس کو وہ خدا سمجھتے رہے, اس کے خلاف تلواریں لے کر کھڑے ہو جانا اور ان بتوں کو اپنے ہاتھوں سے توڑنا یا توڑتے ہوئے دیکھنا, یہ بہت ناممکن چیز تھی. اس کی ایک بہت ریلیجیس ویلیو تھی. آ رہی ہے سمجھ؟ تھوڑا سا اس دور کی بات سمجھ آ رہی ہے کہ وہ ایسے دشمن دوست والا معاملہ نہیں تھا, وہی دین سمجھا جاتا تھا. اسی دین کو, وہ جو دین سمجھا جاتا تھا اسی کو باطل اسٹیبلش کرنا بہت بڑی بات تھی. اور بہت بڑی بات وہ جو وہاں لوگ موجود تھے ان کے لیے بھی تھی کہ کیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دور کی سٹیٹ, اس دور کا کلچر, اس دور کے دین کے لیے کھڑے ہونے والے اور پھر اس کے خلاف تلوار اٹھانے والے. نعوذ باللہ, یعنی یہ آج کے ہندو کی مثال ہے کہ جس بت کو وہ خدا سمجھ رہے اسی بت کو اپنے ہاتھ سے توڑے, یہ بہت بڑی بات ہے. تو یہی معاملہ, پھر میں آپ کو جو دوسری ہجرت والی مثال دی, یہی معاملہ اس قدر تو نہیں لیکن کچھ اس حد تک ہندوستان میں بھی تھا, کمبائنڈ ہندوستان میں, کہ ہندوؤں کے ساتھ مسلمانوں کا بڑا اٹھنا بیٹھنا تھا, ایک دوسرے کے گھر آنا جانا, اکٹھے کھانا پینا. رمضان میں وہ مسلمانوں کے روزے رکھ لیتے تھے, ہولی یہ جا کے ان کے ساتھ منا لیتے تھے. یہ ایسا رشتہ ہوتا تھا, ایسا ہوتا تھا, اکٹھے رہتے تھے بچے, ہندوؤں کے ہمارے گھر میں مسلمانوں کے گھروں میں سو جاتے تھے, اور مسلمانوں کے گھر میں ہوتے ہوئے ہندوؤں نے کہیں اپنے بچوں کو چھوڑ کر جانا تو ان کے حوالے کر دیتے تھے. بڑا ایک ٹرسٹ کا رشتہ تھا, سکھوں کے ساتھ اور بھی زیادہ تھا. اس وقت میں جب ہجرت کا اعلان ہوا اور مسلمانوں نے اپنے اس کلمے کو ریئلائز کیا, تو اس وقت میں ان کو ایسے چھوڑ کے آنا اور ان کی وہ پوزیشن دیکھنا کہ وہ ایک دم دشمن بن گئے, نکلتے وقت تلواریں لے رہے ہیں, بچوں کو ذبح کر رہے ہیں, عورتوں کی عزتیں لوٹ رہے ہیں, یہ ایک حیران کن بات تھی مسلمانوں کے لیے. آ رہی سمجھ بات؟ یہ ساری تمہید باندھنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی سنت تبدیل نہیں ہوتی. جب بھی دین اسٹیبلش ہونا ہے وہ اللہ منہاج نبوہ ہونا ہے, ایسی ہونا ہے, اور اللہ اصلاح کرنے کا بندوبست بالکل کلیئر ڈنکے کی چوٹ تبھی فرماتا ہے کہ جب انسان گمراہی میں اس حد تک پہنچ چکے ہوں کہ گمراہی, جہل اور شرک کوئی دین سمجھ رہے ہوں. خانہ کعبہ کے اندر جب 360 بت پہنچ جائیں اور اسی کو دین سمجھا جائے, پھر اللہ تعالیٰ ڈنکے کی چوٹ محمد الرسول اللہ کو بھیجتا ہے. جب اتخذوا احبارہم و رہبانہم ارباب من دون اللہ ہو چکا ہو, بنی اسرائیل والے اپنے جو پیشوا تھے جن کا کام اللہ کی طرف بلانا, شرک سے روکنا تھا, انہی کو رب بنا چکے ہیں, انہیں کو خدا بنا چکے ہوں, تب اللہ ڈنکے کی چوٹ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجتا ہے. اور یہی ہونا تھا خلافت کے لیے بھی, یہی ہونا تھا خلافت علی منہاج النبوہ کے لیے بھی, یہی ہونا تھا پوری دنیا میں امام المہدی کے نظام کے قائم ہونے کے لیے بھی. اب لوگوں کو لاکھ برا لگے
یہ بات سمجھیں، بڑا مشکل ہے آج یہ اسٹیبلش کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا، اپنی امت کے بارے میں فرمایا کہ میری امت میں ایک وقت آئے گا کہ اس امت کے علماء آسمان کے نیچے بدترین لوگ نہیں، بدترین انسان نہیں کہا، بدترین جانور بھی نہیں کہا، مویشی بھی نہیں کہا، بدترین مخلوق ہوں گے۔ بدترین مخلوق کا کیا مطلب ہے؟ کہ سور سے بھی بدتر ہوں گے، ہر مخلوق بدترین سے بدترین مخلوق سے بھی بدتر ہوں گے اس آسمان کے نیچے، اس آسمان کے نیچے بدترین انسان نہیں، جانور نہیں، مویشی نہیں، مخلوق ہوں گے۔ یعنی ان کے اندر اگر جنات میں سے بھی کوئی بدترین ہے تو اس سے بھی پرے ہو چکے ہوں گے۔ اور یہ سمجھنا کہ آج وہ دور آ چکا ہے کہ جب اتخذوا احبارہم و رہبانہم ارباب من دون اللہ، کہ انہوں نے اپنے مولویوں کو اپنا خدا بنایا ہوا ہے، یہ امپوسیبل ہے، یہ نہیں ہے ممکن۔ اور آج میں اور آپ جیسے اس کو دیکھ رہے ہیں نا، کہ میرے ہی گھر والے جس مسجد میں ساری عمر نماز پڑھتا رہا ہوں، اسی کا مجھے دکھایا جا رہا ہے کہ اس نے قرآن پاک جوتیوں کی جگہ پہ رکھا ہوا ہے۔ مجھے اگر اللہ نے دکھایا کہ میری مسجد کے مولوی نے جو قرآن پاک ہے وہ جوتیوں کی جگہ پہ رکھا ہوا ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، تو مجھے تو سمجھ آ جائے گی کہ یہ قرآن کی بے حرمتی کر رہا ہے، اسلام کی بے حرمتی کر رہا ہے۔ لیکن میرے ابو کو کیسے سمجھ آئے گی، میرے بھائی کو کیسے سمجھ آئے گی، وہ پورے محلے کے لوگ جو اس کے پیچھے ساری عمر نماز پڑھتے رہے ہیں، اسی کو دین سمجھتے رہے ہیں، اس کی بتائی ہوئی ہر بات کو اتھینٹک سمجھتے رہے ہیں، وہ کیسے سمجھیں گے اس بات کو؟ امپاسبل، امپاسبل۔ کیسے سمجھیں گے لوگ کہ مفتی تقی عثمانی کا فتویٰ غلط ہے، اللہ کے خلاف ہے؟ کیسے سمجھیں گے لوگ کہ الجماعہ سے جو باہر ہے وہ کافر ہے؟ کیسے سمجھیں گے؟ یہ امپوسیبل ہے۔ لیکن جب یہ دین اسٹیبلش ہو جائے گا، جب اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم ہو جائے گا، جب امام المادی کی خلافت قائم ہوگی، پھر سب کو پتا ہوگا، پھر مفتی تقی عثمانی کا نام ابو لہبوں کی لسٹ میں سب پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ اس کو ہدایت دے دے، اللہ کرے، لیکن تب بھی اللہ یہ دکھائے گا، لوگوں کو یہ پتا ہوگا کہ یہ حق کی طرف آنے، اگر ہدایت مل گئی تو حق کی طرف آنے سے پہلے جاہلوں میں تھا، جیسے ابو سفیان کو ہم جانتے ہیں کہ حق پہ آنے، ایمان لانے سے پہلے تک ساری عمر رسول اللہ سے جنگ کرتا رہا، بعد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے۔ ٹھیک ہے، تو یہ بہت آج بہت مشکل ہے، ناممکن ہے، لیکن جس کو اللہ نے حق دیکھنے کی سمجھ عطا فرما دی، اس کے لیے آسان ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حق کو دیکھنے کی، سمجھنے کی، پرکھنے کی اور اس کے اوپر عمل کرنے کی ہمت نہیں، توفیق عطا فرمائے۔ میں اور آپ اس قابل ہی نہیں ہیں کہ اپنے عقل سے، اپنے فہم سے حق کو دیکھ سکیں، سمجھ سکیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی کہا تھا کہ اللہ، اگر تو مجھے اس گناہ سے نہیں بچائے گا، اس عورت کے شر سے مجھے نہیں بچائے گا، تو میں نہیں بچ سکتا، تو مجھے بچا لے۔ تو ہم کون ہوتے ہیں کہ اپنی عقل سے، اپنی فہم سے، اپنی سمجھ سے، اپنی ہمت سے ہم حق کو سمجھ لیں؟ اللہ کی توفیق ہے جو آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ اوروں کو بھی لے کر آئے۔ تو اللہ نے پہلے بھی یہ بندوبست فرمایا تھا کہ اپنی رحمت سے، اپنی رہنمائی سے حق کی طرف لوگوں کو لے کر آیا، اور اب بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا بندوبست فرما دیا ہے۔ چاہے نبوت اور رسالت ختم ہو چکی ہے، لیکن اللہ نے ایک چینل چھوڑا ہوا تھا جو اب ہمیں الحمدللہ اللہ دکھانے لگ گیا ہے۔ اس چینل کی تفصیلات بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ اس چینل کے ذریعے کچھ مثالیں بھی آج لوگوں کے سامنے ہو جائیں کہ کیسے اللہ تعالیٰ گائیڈ کر رہا ہے، اور جو حق کی طرف آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی کیئر سے رہنمائی فرماتا ہے۔